الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقول فصل وما هو بالهزل صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين ہماری اس وقت کی نشست کا موضوع ہے قرآن اور ہم رب کائنات نے اس پوری کائنات کو میرے اور آپ کے لیے سجایا قرآن ہمیں بتاتا ہے سورہ جاثیہ کی آیت نمبر 13 میں کہ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْ آسمان اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اللہ نے تمہارے لیے اس کو مسخر کر دیا تمہاری خدمت پر لگا دیا سورج کی روشنی مجھے اور آپ کو فائدہ پہنچاتی ہے ہم اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے صحیح سمندر اور دریاؤں کے پانی سے اور مچھلی سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں ہم اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے یہ پوری کائنات اللہ نے میرے اور آپ کے لیے سجائی اور یہ بھی کہا سورہ نحل کے آیت نمبر 18 میں کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے پھر یہ بھی کہا 31 مرتبہ قرآن حکیم میں سورہ رحمان میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ بس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے ساری کائنات میرے اور آپ کے لیے سجائی گئی نعمتیں بے شمار ہیں اللہ کی جن کا شمار کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں اور اللہ کی نعمتوں کو جھٹلانا بھی ہمارے لیے ممکن نہیں سوال ایک آپ کے سامنے یہ رکھتا ہوں کہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت کون سی شاید کوئی کہے صحت بہت بڑی نعمت ہے تندرستی ہزار نعمت ہے بچپن میں جملہ ہم سنتے تھے نا پڑھتے تھے کتاب تو گنتے چلے جائیے تو شاید مختلف جوابات ہمارے سامنے آ جائیں لیکن بحث میں جائے بغیر اس کا جواب میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں کہ سب سے بڑی نعمت ہدایت کی نعمت ہے اگر ہدایت ہوگی تو مال بھی نعمت ہوگا اولاد بھی نعمت ہوگی صحت بھی نعمت ہوگی طاقت بھی نعمت ہوگی قوت بھی نعمت ہوگی ہر شے نعمت ہو جائے گی اور صحیح طور پر استعمال ہو جائے گی اور ہدایت سامنے نہ ہو ہدایت موجود نہ ہو تو ہر شے وبال جان بن جائے کل اس کی جواب دہی اللہ کے حضور مشکل ہو جائے جواب تو دینا ہے قرآن کہتا ہے سورۃ تکاثر کی آخری آیت میں ثم لتسألن يومئذ عن النعیم لازمًا تم سے قیامت کے دن نعمتوں کے متعلق سوال کیا جائے تو اگر ہدایت کی نعمت ہے تو جواب دہی آسان ہو جائے اور ہدایت کی نعمت نہ ہو تو جواب دہی مشکل ہو جائے گی نعمتیں وبال جان بن جائیں گی فرعون کے پاس اقتدار تھا ہدایت نہ تھی برباد ہو گیا قارون کے پاس دولت تھی ہدایت نہ تھی برباد ہو گیا ابو لہب کے پاس خوبصورتی بھی تھی خاندان اونچا تھا سرداری بھی تھی مال و دولت بھی تھا اختیار بھی تھا لیکن ہدایت نہ تھی قرآن نے بدعا کر دی تبت یدا ابی لہب یوم تب ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ ہلاک ہو جائے تو جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ آج یہ ہدایت میرے اور آپ کے پاس موجود ہے کہ نہیں اگر موجود ہے تو اس کے حوالے سے میرا اور آپ کا رویہ کیا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو ہزاروں انبیاء بھیجے وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اور ہمارا ایمان ہے اس ہدایت کا آخری جو ذریعہ ہے وہ اللہ کی کتاب قرآن حکیم ہے اس ہدایت کا جو آخری ایڈیشن ہے وہ قرآن حکیم ہے اور اب کوئی رسول نہیں آئیں گے کوئی کتاب نہیں آئے گی جسے بھی ہدایت دینی ہے وہ قرآن سے لے گا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے گا تو اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے ہدایت اس کا آخری ایڈیشن آخری ذریعہ قرآن حکیم ہے اس حوالے سے ابتدا میں نے دو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی تھی آخری سپارے میں سورہ الطارق ہے اس کی آیت نمبر 13 اور 14 کی تلاوت آپ کے سامنے کی گئی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ لقول فصل بے شک یہ قرآن ایک فیصلہ کن کلام ہے وما هو بالهزل کوئی بیکار سی شے نہیں ہے کہ اس کو نظر انداز کر دیا جائے یہ قرآن فیصلہ کن کلام ہے ڈیسائسو ورڈ ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تمہارے لیے زندگی موت کا مسئلہ ہے قرآن کے ساتھ اور کوئی بیکار شے نہیں ہے کوئی ایسی شے نہیں جس کو نظر انداز کر دیا جائے اگنور کر دیا جائے
آئیے جاننے کی کوشش کریں قرآن کیسے فیصلہ کرتا ہے. اس دنیا میں امت کا عروج و زوال اسی قرآن کے ساتھ وابستہ ہے، اور آخرت میں بھی ہماری کامیابی یا ناکامی اس قرآن کے ساتھ وابستہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسلم شریف میں، آپ نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويدع به اخرین، بے شک اللہ اس قرآن کی بدولت قوموں کو عروج عطا فرمائے گا اور اس کو ترک کر دینے کی وجہ سے قوموں کو ذلیل اور رسوا فرما دے گا. اس قرآن کے ساتھ جڑنے والوں کو عروج عطا فرمائے گا اللہ، اور جو ترک کر دیں گے ان کو ذلیل اور رسوا فرما دے گا. علامہ اقبال نے یہ بات کہی تھی، وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خواب ہوئے تاریخ کے قرآن ہو کر. صحابہ نے قرآن تھاما، دنیا کی امامت اللہ نے ان کے قدموں میں ڈال دی. ہم نے قرآن کو چھوڑا، دنیا میں ذلت اور رسوائی ہمارا مقدر بن گئی. اگر ایک سوال آپ کے ذہن میں آیا ہو کہ آج تو امریکہ دنیا پر چھایا ہوا ہے، آج تو غیر مسلم دنیا پر چھائے ہوئے ہیں، تو کیا انہوں نے قرآن کو تھاما ہوا ہے؟ نہیں. یہ معیار ماننے والوں کے لیے دیا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے معیار کچھ اور ہے. اقبال بھی کہتا ہے کہ اپنی امت کا قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم جو قرآن کے ماننے والے ہیں، اگر قرآن کو واقعتاً مانیں گے اور قرآن کو واقعتاً تھامیں گے تو عروج ملے گا. اور ہم جو قرآن کے ماننے کا دعویٰ کرنے والے ہیں، قرآن کو ترک کر دیں گے جیسے کہ آج ہم کر چکے ہیں، تو ذلت و رسوائی ہمارا مقدر بن جائے گی جو کہ آج ہمارے سامنے تھا. تو دنیا میں بھی یہ ڈیسائسو ورڈ ہے، یہ فیصلہ کن کلام ہے، ہمارا عروج و زوال اس قرآن کے ساتھ وابستہ ہے. چلیے دنیا تو عارضی ہے، چند روزہ ہے، موت آ ہی جائے گی. اصل مسئلہ کہاں کا ہے؟ آخرت کا. وہ تو عارضی نہیں ہے نا، وہ جو چند روز کے لیے نہیں. خالدین فیہا ابدا کے الفاظ قرآن میں بار بار آتے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ جنت ہے، یہ ہمیشہ ہمیشہ عذاب کا معاملہ تھا. وہاں بھی فیصلہ کو یہ قرآن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے مسلم شریف کی ایک روایت کے آخر کے الفاظ ہیں، القرآن حجت لک او علیک، قرآن تمہارے حق میں حجت ہوگا سفارش کرنے والا، یا تمہارے خلاف حجت ہوگا شکایت کرنے والا. تو آخرت کا مسئلہ بھی منسلک ہو گیا جس کے ساتھ، قرآن کے ساتھ. یہ قرآن تمہارے حق میں سفارش کرے گا، حجت بنے گا، شفاعت کرے گا، یا تمہارے خلاف حجت کرے گا، شکایت کرے گا، جھگڑے گا تمہارے حوالے سے کہ اللہ اس کو آدھا. کبھی ہم نے سوچا مسجد میں بیٹھے قرآن شریف بہت سارے رکھے ہیں، کبھی ہم نے سوچا ہمارے گھر میں بھی قرآن شریف بہت سارے رکھے ہیں، کہ ہم اس قرآن کو اپنے حق میں سفارش کرنے والا بنا رہے یا اپنے خلاف شکایت کرنے والا؟ کبھی سوچا ہم نے؟ وقت ہے ہمارے پاس، دنیا کی تعلیم ہم نے شاید 20 سال لگائے ہو، 25 سال لگائے، اپنے بچوں کی دنیا کی تعلیم کے لیے ہم ہزاروں روپے لاکھوں روپے لگا دیتے ہیں. عظیم ترین کتاب قرآن، اس کے حوالے سے ہمارے رویے کیسے؟ یہ موضوع ہے قرآن اور ہم، قرآن اور ہمارا رویہ، قرآن اور ہمارا طرز عمل. تو دنیا میں بھی فیصلہ کن قرآن امت کے لیے، آخرت میں بھی فیصلہ کن قرآن ہر بندے کے. آئیے جائزہ لیں، اگر ہم چاہتے ہیں اور اگر کسی کوتاہی کا اس گفتگو کے بعد احساس ابھی پیدا ہوا ہو، اور اگر ہم یہ جائزہ لینا چاہتے ہیں کہ ہم کیسے قرآن کو اپنے حق میں سفارش کرنے والا بنا لیں، اپنے حق میں شفاعت کرنے والا بنا لیں اور اس کی شکایت سے بچ جائیں، تو بھی کیا کرنا ہو؟ آئیے اس بات کو جاننے کی کوشش کریں. اس بات کے لیے 5 باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، جو قرآن کو ہم انشاءاللہ اس کے ذریعے اپنے حق میں سفارش کرنے والا بنا سکیں. یہی قرآن کے چند حقوق ہیں جو ہمیں سمجھنے ہیں، 5. یہی قرآن کے حوالے سے ہماری 5 ذمہ داریاں ہیں، ہر مسلمان کو رائے ہوگی جن کو ادا کرنے کی ہمیں کوشش کرنی ہے. آئیے پہلے ان کو گن لیتے ہیں. قرآن کا پہلا حق، قرآن کے حوالے سے پہلی ذمہ داری، اس قرآن پر دل کی گہرائیوں سے ایمان لایا. قرآن کا دوسرا حق، قرآن کے حوالے سے دوسری ذمہ داری، اس کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش کی. قرآن کا تیسرا حق، قرآن کے حوالے سے تیسری ذمہ داری، اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی. قرآن کا چوتھا، قرآن کے حوالے سے چوتھی ذمہ داری، اس قرآن پر عمل کرنے اور اس کے احکامات پر عمل کرانے کی کوشش کی جائے. قرآن کا پانچواں حق، اور قرآن کے حوالے سے پانچویں ذمہ داری، اس قرآن کے پیغام کو لوگوں تک، انسانیت تک پہنچانے کی کوشش کی جائے. یہ 5 حقوق گن لیجیے. نمبر 1، اس پر دل کی گہرائیوں سے ایمان لانا.
نمبر دو، اس کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش کر، نمبر تین، اس کو سمجھنے کی کوشش کر، نمبر چار، اس کے احکامات پر عمل کرنے اور اس کے احکامات کے نفاذ کے لیے کوشش کرنا، نمبر پانچ، اس قرآن کے پیغام کو، اس کی دعوت کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرنا۔ پانچ باتیں ہو گئیں، یہ کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہمارے حق میں سفارش کرنے والا ہوگا، نہیں کرتے، کچھ کمی کرتے اس میں تو ہمارے خلاف شکایت کرنے والا ہوگا۔ اس کا جائزہ آئیے لینے کی کوشش کریں کہ ان پانچ حقوق اور ذمہ داریوں کی تفصیل کیا ہے، آئیے ایک ایک کو مختصرا جاننے کی کوشش کریں۔ سب سے پہلا قرآن کا یہ ہے کہ قرآن پر دل کی گہرائیوں سے ایمان لایا جائے۔ عجیب بات ہے نا، مسلمانوں کے درمیان اللہ کے ہر مسجد میں بیٹھ کے بات ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے بھائی ایمان لاؤ قرآن پر، عجیب بات ہے کہ شاید آپ اس سے اختلاف بھی کریں، میں یہ کیسی بات کر دیا، ہم تو ایمان رکھتے ہیں قرآن، ہم سے کہا جا رہا ہے کہ ایمان لاؤ قرآن پر۔ بھائی میں نہیں کہہ رہا ہوں، آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں، قرآن کہتا ہے کہ ایمان والوں قرآن پر ایمان، تو بات آسان ہو جائے گی، تب تو اللہ کی دلیل آ گئی قرآن سے۔ قرآن کہتا ہے سورۃ النساء آیت نمبر 136 میں، یا ایھا الذین آمنو آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اے ایمان والوں ایمان لاؤ اللہ پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور اس کتاب پر جو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی تھی۔ ابھی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سورہ نساء کی آیت 36 آ گئی، لیکن شاید ابھی بات واضح نہ ہوئی، ایمان والوں سے ایمان کا مطالبہ کیا مت، اے ایمان والوں جو زبان سے دعویٰ کرتے ہو، زبان سے مانتے ہو، دل سے مانو، شعوری طور پر مانو، اور اس قرآن کو اللہ کی سب سے بڑی نعمت جانو اور مانو۔ اللہ کے نبی مانتے تھے چیز، اور آپ کو قیام کرتے تھے دو تہائی رات، ایک تہائی رات، آدھی رات اللہ کو لو لگاتے تھے، قرآن سنا دیتے تھے۔ صحابہ کے دل میں عظمت تھی، ایک ایک ہفتے میں قرآن کی تلاوت مکمل کر لیا کرتے، ان کو اس کی عظمت کا اندازہ تھا، وہ دل کی گہرائیوں سے ایمان رکھتے تھے۔ کیا آج ہمارا ایمان ایسا ہے؟ ہمارے تو قرآن شریف کے اختلاف کے اوپر مٹی پڑی ہوتی ہے، دھول جمی ہوتی ہے، صفحے پھٹ چکے ہوتے ہیں، بزنس کی کوئی فائل ہو بڑی احتیاط سے رکھتے ہیں، مکان کے کرائے کی کوئی فائل ہو بڑی احتیاط سے رکھتے ہیں، اللہ کی کتاب، یہ آج ہمارا حال ہے۔ دل میں ایمان ہوگا تو عمل سے ثبوت پیش ہو جائے، بھائی بچپن میں پڑھتے تھے نا، اقرار مل لسان، اس کے آگے کیا الفاظ، تصدیق و مل فتوا، زبان سے بھی مانو دل سے بھی مانو، جب دل سے مانیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو عمل اس کا ثبوت پیش کرے۔ اللہ ہمیں دل کی گہرائیوں سے قرآن کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، جب یہ ہوگا تو عمل اللہ کے رسول کا سامنے شب و روز قرآن کے ساتھ اثر ہوں گے، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسری بات، قرآن حکیم کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش کرنا، اللہ تعالیٰ خود قرآن میں ایمان والوں کی، کتاب والوں کی شان بیان کرتے ہیں، سورۃ البقرہ آیت نمبر 121 میں، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ، جنہیں ہم نے کتاب عطا کی ہے، یہ اہل کتاب کے نیک لوگوں کا بیان دی، اور آج کتاب کس کے پاس ہے دراصل، ہمارے پاس، اب ہمارا بیان بھی ہوگا اس میں انشاءاللہ، جن لوگوں کو ہم نے کتاب عطا کی ہے وہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں جیسا کہ کتاب کی تلاوت کا حق ہے، اولئک یؤمنون بہ، یہ اس پر ایمان رکھتے، وہ یہ جو تلاوت کا حق ادا نہیں کرتے ان کا کتاب پر ایمان نہیں ہوگا۔ ایک ہے وہ تلاوت جو ہمیں باقاعدہ کرنی چاہیے، ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ پاکستان جب بنا تو اس سے پہلے بھی اس کی کچھ عرصے کی بات کرنی، گھروں میں پہلے تلاوت ہوتی تھی پھر ناشتہ ملتا تھا، پہلے کے بعد تلاوت پہلے اور ناشتہ بعد میں، گھر گھر سے قرآن کی تلاوت کی آواز آتی تھی، اب کس کی آواز آتی ہے، گانوں کی آواز آتی ہے، گانے گن کے جو ہمارے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں ان کی فلموں کے گانے، انگریزی بات، جو مشرک ہیں ہمارے بھائیوں پر کشمیر میں ظلم کرتے ہیں ان کے گانے ہم سنتے ہیں بیٹھ کے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور اللہ کی کتاب لوگوں کے پاس لوٹ نہیں۔ دوسرا، اس قرآن کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش کرنا۔ اچھا تیسری بات آئیے بھی انشاءاللہ جو دوسری بات سے جڑ جائے گی انشاءاللہ، تلاوت کے لغوی معنی ہے پیچھے پیچھے آنا۔ قرآن کہتا ہے سورہ الشمس میں، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، سورج قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی،
اور چاند کی اذا تلاها جبکہ وہ اس کے پیچھے پیچھے آئے, تو تلاوت کے اصل معنی کیا ہوئے؟ پیچھے پیچھے آنا. قرآن کے پیچھے پیچھے کب آئیں گے؟ جب پڑھیں گے, سمجھ کے پڑھیں گے تو پیچھے پیچھے آ سکیں گے, ورنہ تو. دوسرا حق اس کا یہ ہے اس کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش کی جائے. یہ قرآن ہماری روح کی غذا ہے. آج کہنے والوں نے موسیقی کو روح کی غذا قرار دے دیا, موسیقی نفس کی غذا ہے. قرآن کہتا ہے نفس کے متعلق, اس کی ایک کیفیت کے متعلق سورہ یوسف کی آیت نمبر 53 میں ان النفس لامارۃ بالسوء, نفس تو ہے ہی برائی کی شدید دعوت دینے والی. نفس اس سے موٹا ہوتا ہے موسیقی سے. چنانچہ یورپ کی اسٹڈی سے, وہاں کے شماریات سے ثابت ہے یہ بات, 90% شراب پینے والوں میں موسیقی موجود ہوتی ہے, 95% زنا کرنے والوں میں موسیقی موجود ہوتی ہے. یہ نتیجے ہیں موسیقی. تو موسیقی نفس کی غذا ہے. روح تو بڑی پاک شے ہے, من امر ربی, رب کی طرف سے آئی ہے. اس کی غذا کی ضرورت رب کی طرف سے آئی شے سے پوری ہوگی, اور وہ اللہ کا کلام جو رب کائنات نے ہمیں عطا فرمایا. یہ دوسرا ہو گیا بھائی, دوسری ذمہ داری ہو گئی اس قرآن کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش کرنا. جو یہ کرتے ہیں وہی ایمان رکھتے ہیں دراصل کتاب. تیسرا قرآن حکیم یہ ہے کہ اس کو سمجھنے کی کوشش کی جائے, اس لیے کہ قرآن کتاب ہدایت ہے. کہیں کہا ہدل للمتقین, یہ تقوی والوں کے لیے ہدایت ہے, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 2. کہیں کہا ہدل للناس, یہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185. کہیں کہا یہدی للتی ہی اقوم, یہ قرآن سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 9 میں کہا. کہیں کہا کہ اندھیروں سے نکال کر گمراہی کے ہدایت کی روشنی کی طرف لے کر آتا ہے, سورہ ابراہیم کی پہلی آیت. جہاں پڑھے قرآن کہتے ہیں ہدایت کی کتاب ہے, ہدایت کی کتاب ہے, ہدایت کی کتاب. کیا خیال ہے, سمجھے بغیر ہدایت دے سکتے؟ قرآن دعوت دیتا ہے بہت ہی. قرآن نے کہا سورہ صاد آیت نمبر 29 میں, کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مبارک کتاب ہے جو ہم نے آپ کی طرف نازل کی تاکہ لوگ اس میں غور فکر کریں اور اگر لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں. ہاں, اس سمجھنے کے دو پہلو یہاں پر آئے. ایک کو ہم کہتے ہیں تذکر, لیتذکروا ولیتذکر الفاظ آتے قرآن, اور ایک کو ہم کہتے ہیں تدبر, جیسے کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتی, تدبر ولیتذکر اولو الالباب تدبر. اس میں تھوڑا فرق کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ معاشرے میں ایک بہت بڑا مغالطہ ہمارے یہاں آ جاتا ہے. وہ مغالطہ کیا ہے؟ ایک طرف کہا جاتا ہے بھائی ہر آدمی قرآن اٹھائے, جو چاہے کہے, جو چاہے رائے رکھے, یہ بھی غلط. اور کبھی کہا جاتا ہے صاحب قرآن کو کوئی ہاتھ نہ لگائے ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے, یہ بات بھی درست. صحیح تر بات کیا ہے, ایک قرآن کا آسان ورق ہے, اور قرآن نے 4 مرتبہ کہا سورہ القمر میں آیت نمبر 17, آیت نمبر 22, آیت نمبر 32, آیت نمبر 40 میں ایک ہی آیت 4, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اور یقیناً ہم نے تذکر کے لیے, یاد دہانی کے لیے, نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا. اللہ تعالیٰ تو یہ فرما رہے ہے تم میں سے کوئی جو نصیحت حاصل کرے. قرآن حکیم کی سینکڑوں آیات میں اسی تذکر کے پہلو کو واضح کیا گیا ہے. میں چند آیات کا ترجمہ اردو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, ذرا توجہ سے سنیے. کیا یہ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے پیدا کیا؟ کیا یہ آسمان کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے بلند کیا؟ کیا یہ پہاڑ کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے جمع دیا؟ کیا یہ زمین کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے بچھا دیا؟ کیا یہ 4 باتیں جو بتائی گئی, اونٹ, پہاڑ, زمین, آسمان, یہ خود بخود پیدا ہو سکتے ہیں؟ خود بخود نظام اتنا چل سکتا ہے؟ کوئی ہے نہ پیدا کرنے والا. اس بات کو سمجھنے میں مشکل ہے کہ آسانی؟ اب یہ بتانا, افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. کیا اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے پیدا کیا؟ آسمان کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے بلند کیا؟ پہاڑ کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے جمع دیا؟ زمین کی طرف نہیں دیکھتے اللہ نے کیسے بچھا دیا؟ یہ وہ آیات قرآن کی جو زمانے کے بدو, جو کہ پڑھا لکھا نہیں تھا, صحرا میں رہتا تھا, کے سامنے بھی پیش کی گئی, اور یہ آج کے زمانے کے پڑھے لکھے انسان کے سامنے بھی پیش کی جائے گی. دونوں رب کو پہچاننا, یہ ہے پہچاننا, نصیحت کا حاصل ہو جانا, بنیادی ہدایت کا مل جانا, خالق کائنات کون ہے, کائنات کس نے پیدا کی,
کیوں پیدا کی، میری زندگی کا مقصد کیا ہے، یہ بنیادی مسائل اگر واضح ہو جائیں اس کو کہتے ہیں تذکر۔ یہ بنیادی ہدایت قرآن کی اور تمام کی تمام انسانیت کے لیے۔ قرآن کہتا ہے سورہ یونس آیت نمبر 57 میں، یا ایھا الناس قد جاءت موعظۃ من ربکم، اے انسانوں تمہارے پاس رب کی طرف سے وعظ و نصیحت آ چکا۔ یہ آسان مطلب ہے۔ اچھا کیا بالکل آسان ہے؟ یہ بات درست نہیں۔ علامہ اقبال کی شاعری پر، علامہ اقبال کے کام پر آج بھی تھیسس لکھے جا رہے ہیں، پی ایچ ڈی سمجھتے ہیں، پی ایچ ڈی کر رہے لوگ۔ تو یہ اللہ کا کلام بہت ہی ہلکا ہوگا، بہت ہی معمولی ہوگا، اس میں گہرائیاں نہیں ہوں گی، اس میں ہر دور کے معاملات کا بیان نہیں ہوگا، یقیناً ہوگا۔ یہ ہے تدبر، ہر دور کے لیے رہنمائی، ہر دور کے مسائل کا حل۔ اس کے لیے ارتھ ریزی کی ضرورت ہوگی، گہرائی میں اتر کر سوچنے کی ضرورت ہوگی، احکامات کا استنباط انفر کرنا ہوگا، جدید مسائل پیش آئیں ان کا حل تلاش کرنا ہوگا۔ یہ ہر ایک کے کرنے کا کام تو نہیں، اس کے لیے اہل علم کی ضرورت ہوگی، طویل جدوجہد کی ضرورت ہوگی، پوری پوری زندگیاں لگانی پڑیں گی، تب کہیں جا کر کسی درجے میں دو چار موتی ان کو حکمت کے مل سکیں گے۔ یہ مشکل پہلو ہے، نسبتاً مشکل پہلو ہے۔ آسان والے پہلو کو اس کی طرف رکھنا چاہیے، مشکل والے پہلو کو اس کی طرف رکھنا چاہیے۔ نہ دونوں کو گڑمٹ کریں، نہ بالکل کھلی چھٹی دے دی جائے جو چاہے قرآن میں منمانی کرے، یہ بھی نہیں، نہ بالکل منع کر دیا جائے، درمیانی روش ہونی چاہیے۔ آسان والا پہلو سب کے لیے کھلا ہوا ہے، آسان ہے، نسبتا مشکل والا پہلو اس کے لیے پوری پوری زندگیاں اہل علم کی درکار ہوگی، تب جا کے چند موتی علم و حکمت کے شاید مل سکے۔ یہ ہے تیسری بات ہم نے سمجھی، جس میں کچھ تفصیل ہو گئی، کہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا ہدایت کی کتاب ہے، سمجھے بغیر ہدایت نہیں مل سکتی۔ چوتھی بات، اس قرآن پر عمل کرنا۔ بھائی ہدایت اس لیے دی جاتی ہے تاکہ اس پر عمل کیا جائے۔ آپ ایک مشین خرید کے لائے، جاپان کی بنی ہوئی، اس کے ساتھ ایک مینوئل ہوتا ہے، بکلیٹ ہوتا ہے، اس میں لکھا بھائی نمبر 1 یہ کرو، نمبر 2 یہ کرو، نمبر 3 یہ کرو، نمبر 4 یہ کرو، یہ کرو گے، نمبر 10 تک پہنچو گے، مشین صحیح طرح چلے گی۔ یہ موٹر سائیکل وغیرہ کی بات نہیں کر رہا، ٹیکسٹائل مشینیں بنی، کیسی کیسی مشینری آتی ہیں کہ آپ جب تک مینوئل کو فالو نہیں کریں گے تو مشین صحیح طرح نہیں چلے گی۔ انسان کو کہا جاتا ہے موسٹ کمپلیکیٹڈ مشین آن دی ارتھ، زمین پر سب سے زیادہ پیچیدہ ترین مشین انسان ہے۔ باقی مشینیں سوچ نہیں سکتی، انسان سوچ سکتا ہے۔ پیچیدہ ترین انسان مشین، یعنی کہ پیچیدہ ترین انسان مشین، وہ انسان کی مشین ہے۔ تو کیا خیال ہے کہ اس پیچیدہ ترین مشین کے لیے کوئی مینوئل نہیں ہوگا؟ اور کیا خیال ہے کہ اس مینوئل کے بغیر اس کو استعمال کریں گے تو اسی طرح کام کرے گی؟ نہیں۔ یہی تو وجہ ہے، ایک مغربی مفکر کہتا ہے ہم نے ہواؤں میں اڑنا سیکھ لیا، جہاز بدلنے کیا کچھ بنا لیے، ہم نے زمین کی تہ میں جا کر سمندروں میں تیرنا سیکھ لیا، مچھلیوں کی طرح آپ دوسرے بنا لی، لیکن زمین پر انسان کی طرح زندگی بسر کیسے کی جائے یہ آج تک ہم سیکھ نہیں سکے۔ انسان اسی وقت انسان بنے گا جب اس کے لیے اللہ نے جو ہدایت کا فرمائی وہ اس کے مطابق عمل کرے۔ تو قرآن چاہتا ہے کہ اس پر عمل کیا، اور قرآن یہ بھی کہتا ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 44 میں، من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون، جو اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں۔ اللہ کے کلام میں نماز کا حکم بھی ہے، کسی نے روکا ہے میں نماز ادا کرنے سے؟ تو جو ادا نہیں کر رہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ عمل کیا کر رہے ہیں؟ غیر کو انکار کر رہے ہیں، عمل مانتے تو ہیں نماز پڑھنے لیکن ادا نہیں کر کے کیا کر رہے ہیں؟ عمل انکار۔ تو کچھ احکامات ہوئے جو میری اور آپ کی ذاتی زندگی سے متعلق ہیں، نماز قائم کرو، زکات ادا کرو، روزہ رکھو، حج ادا کرو، ماں باپ کے حقوق ادا کرو، بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، آخرت کی تیاری کرو، ہم جانتے ہیں موٹے موٹے احکامات، ان میں عمل کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اگر نہیں کرتے عمل تو عمل کیا ہو رہا ہے ان کا؟ عمل۔ اچھا، کچھ احکامات اجتماعی نظام سے متعلق، قرآن کے رسول کو ختم کرو، چور کے ہاتھ کاٹے جائیں گے، قاتل کو قتل کیا جائے گا، زنا کی سزا دی جائے گی، اور بہت سے اجتماعی احکامات، وہاں میرا آپ کا اختیار تو نہیں ہے نا، لیکن اگر وہاں عمل نہیں ہو رہا تب بھی قرآن پر عمل نہیں ہو رہا، اور اگر قرآن پر پورا عمل نہ ہو تو ذلت اور رسوائی ملے گی۔ خود قرآن کہتا ہے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 85 میں فرمایا، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم کتاب کی بات اس سے مانتے ہو عمل کر لیتے ہو اس پر، بعض کا انکار کرتے ہو عمل ہی نہیں کرتے، تو کچھ مانا کچھ نہ مانا، کچھ پر عمل ہوا کچھ پر عمل نہ ہوا۔ آگے فرمایا کہ فما جزاؤ
من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. جو تم میں سے یہ کریں کچھ باتوں کو مانے کچھ کو نہ مانے, کچھ احکامات پر عمل کریں کچھ پر نہ کریں, تو ان کی تو سزا یہ ہوگی کہ دنیا میں ذلت و رسوائی میں مبتلا کیے جائیں اور آخرت میں شدید تر عذاب میں لوٹایا جائے گا. اور اے لوگوں جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے غافل نہیں. آپ سے کتنے بھائیوں نے یہ آیت اس کا ترجمہ پہلی مرتبہ سنے گا, آپ کر دیں پہلی مرتبہ سنا ہو, سب نے سنی نہیں, اچھی بات ہے اگر سب نے سنی. کیا آج ہم پورے قرآن پر عمل کر رہے ہیں؟ یہ بتائیے آج اللہ کے سارے احکامات نافذ ہیں؟ ہمیں کو افسوس ہے اس سے. ہمارے گھر میں گلاس اگر ٹوٹ جائے اور توڑنے والا اپنا ہی بچہ یا بچی ہو لگتے جائے تو غصہ آتا ہے کہ نہیں؟ ہم ڈانٹتے ہیں اس کو, بہت غصہ آتا ہے. اگر ڈنر سیٹ کا باؤل قیمتی پیالہ توڑ دے تو اور زیادہ غصہ آئے گا, وہ زیادہ مہنگا ہوتا ہے. اللہ کے احکامات کی حیثیت نہیں. اگر تو سب نے آیت سنی رکھی ہے الحمدللہ, تو ہمیں کوئی قرآن بھی ہے کہ آج اللہ کے دین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ سود کا نظام ہاں مطمئن, کبھی سوچا ہم نے اس کے مطابق؟ چوتھا قرآن کا یہ ہے جس کے احکامات پر عمل کیا. اللہ فرما رہے سورہ المائدہ کی آیت نمبر 4 میں, جو لوگ اللہ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی کافر ہیں, عمل ان کو کفر کرتے. ہمیں ذاتی حیثیت میں بھی کرنا ہے عمل, اور اجتماعی حیثیت میں عمل نہیں ہو رہا تو کوشش کر رہی ہے, محنت کرنی ہے, جتنا جہد کرنی ہے. مارکیٹ والوں پر کبھی لگتا ہے سیلز ٹیکس تو وہ ہٹالے کرتے ہیں نا, منواتے ہیں نا حکومت سے نظام سے کم کرو ہمارا ٹیکس. اللہ کے دین کے لیے ہم کچھ نہیں, کوئی محنت نہیں, اس کی کوئی حیثیت نہیں, اس کی کوئی اہمیت نہیں, اس کے کوئی افسوس نہیں, اس پہ کوئی گڑا نہیں ہو رہی, تو جائزہ دینا چاہیے ایمان بھی ہے. یہ چوتھا ہو گیا. پانچواں, اس قرآن کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرنا, اس کی دعوت کو دوسروں تک پہنچانا, یہ ہمارا فرض ہے. اس لیے کہ ہم سب مانتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول. رسول کس لیے آتے تھے؟ ہدایت لوگوں تک پہنچانے کے لیے, رہنمائی کرنے کے لیے. ہمارا ایمان ہے کہ نبوت ختم ہو گئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اب کوئی رسول نہیں آئے گا, کوئی کتاب نہیں آئے گی, تو آگے لوگوں تک پہنچانا کس کا فرض ہے؟ ہمارا فرض. قرآن کہتا ہے سورہ البقرہ میں آیت نمبر 143 میں, فرمایا کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. مسلمانوں تمہیں درمیانی امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر اللہ کے دین کے گواہ بنو, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم پر اللہ کے دین کے گواہ بنو. ہم تک پہلے پہنچ گئے نا پیغام, انسانیت تک نہیں پہنچا. وہ دوسروں کو تو چھوڑیے, غیروں کو تو چھوڑیے, ہم نے قرآن آج تک پڑھا بھی ہے ترجمے کے ساتھ تشریح کے ساتھ, سنا بھی ہے, ہمارے گھر والوں نے پڑھا اور سنا ہے, پہنچ رہے ہیں ان کو, اور مشن ہمیں پوری انسانیت دیا گیا. تمہیں درمیان امت بنایا, تم درمیان میں آ گئے, اللہ کے رسول تم پر گواہی پیش کر چکے, اب تم آگے انسانیت تک پہنچاؤ. اور یہی کہہ گئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر. سارے صحابہ سے آپ نے پوچھا اللہ حل بلغتو, کیا میں نے پیغام پہنچا دیا؟ سب نے جواب دیا آپ نے پہنچا دیا. امانت کا, وصیت کا, نصیحت کا حق ادا فرما دیا. تب آپ نے کہا فلیبلغ الشاہد الغائب, جو لوگ تم میں شاید موجود ہیں ان لوگوں تک اس پیغام کو پہنچا دیں جو یہاں پر موجود نہیں. یہ ذمہ داری کس کے کاندھوں پر آ گئی؟ صحابہ کے کاندھوں پر آ گئی. آج کس کے کاندھوں پر ہے؟ ہمارے کاندھوں پر. یہ پانچ کی ذمہ داری, کیا ہم پہنچا رہے ہیں؟ ہم خود پڑھ رہے ہیں, سمجھنے کی کوشش ہو رہی, عمل ہو رہا ہے, تب کوئی پہنچانے کا سلسلہ بھی شاید قائم ہو سکے. قرآن فیصلہ کن کلام ہے, دنیا میں ہمارا عروج و زوال اس کے ساتھ وابستہ, آخرت میں ہماری کامیابی یا ناکامی اس کے ساتھ وابستہ. اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے حق میں سفارش کریں تو یہ پانچ کام کریں: دل کی گہرائیوں سے ایمان, اس کی باقاعدہ تلاوت کی کوشش, اس کو سمجھنے کا اہتمام, اس پر عمل کرنے اور کرانے کی محنت اور جد و جہد, اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. اب آئیے میں چند عملی باتیں آپ کے سامنے رکھوں کہ ان پانچ باتوں کو ادا کرنے کا اہتمام ہم کس طرح کر سکتے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے, سب بات اس میں شامل ہو جائے گی, ایسی دینی اجتماعیت میں شریک ہوں جہاں قرآن کی بات ہوتی ہو, قرآن کو سکھایا جاتا ہو,
قرآن پر گفتگو ہوتی ہو، قرآن کے حوالے سے تربیت ہوتی ہو، قرآن پر عمل کرنے کے مواقع ملتے ہوں، قرآن جو مطالبہ کرتا ہے دین کی نفاذ کی جد و جہد اس کا موقع ملتا ہو، جہاں سیکھنے سکھانے کے موقع ملتے ہوں، جہاں دوسروں تک پہنچانے کے لیے آسانی بھی مل جائے، یہ جواب ان پانچوں باتوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے کہ ہم دینی اجتماعیت میں آئے تاکہ ان پانچ کاموں پر عمل درآمد کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے. حدیث میں بھی آتا ہے اکیلا آدمی شیطان کا شکار ہو جاتا ہے، دو جو جڑے ہوئے ہوں جماعت کی زندگی میں وہ بچے رہتے ہیں. بھیڑیا اس بکری پر حملہ کرتا ہے جو بکری ریور سے علیحدہ علیحدہ چل رہی ہے، اور جو ریور کے بیچ میں جڑی ہوئی ہوگی بھیڑیا اس پر حملہ نہیں کرے گا. جو مسلمان اکیلے اکیلے گھوم رہا ہے وہ شیطان کا شکار ہو جائے گا، لیکن جو مسلمان جڑا ہوا ہو جماعت کی زندگی میں انشاءاللہ وہ شیطان کے حملوں سے بچ سکے گا. ایک جواب تو یہ. اب پانچوں پہ ایک ایک دو دو باتیں آئی سن لیجیے. قرآن پر ایمان دل کی گہرائیوں سے ہونا چاہیے نا، کہاں سے ملے گا؟ خوبصورت بات ہے قرآن سے ملے. قرآن نے کہا سورہ انفال آیت نمبر 2، اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمان. ایمان والوں کی شان یہ ہے جب جب ان کے سامنے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے. بھائی ابھی آپ قرآن کی محفل میں بیٹھے نا، جو کیفیت ابھی آپ کی اور میرے دلوں کی ہے گھر میں ہوتی کیوں نہیں ہوتی؟ یہاں قرآن نہیں ہوتا، یہاں قرآن ہے. تو یہ ایمان میں اضافے کا یہ قرآن ایمان میں اضافے کا ذریعہ ہے. تو قرآن کی باقاعدہ تلاوت سمجھ کے تلاوت بھی انشاءاللہ ہمارے ایمان میں اضافہ کرے. پھر ایمان میں اضافہ ہوتا ہے قرآن کہتا ہے نیک لوگوں کے ساتھ جوڑنے سے، ہمیں اس کا حکم دیا گیا. سورہ التوبہ آیت نمبر 119 میں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. ایمان والوں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور نیک لوگوں کے ساتھ جڑ جاؤ. برف والے کی دکان پر جا کر بیٹھ جائیے، کچھ بھی نہ کیجیے ٹھنڈک فری میں مل جائے گی. بھٹی والے کی دکان پر جا کے بیٹھ جائیے، کچھ بھی نہ کیجیے چنگاریاں فری میں مل جائیں گی. ایمان والوں کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے انشاءاللہ ایمان کی حرارت لے کے اٹھیں گے. تو یہ ایمان کے لیے دو باتیں ہو گئی. دوسرا کیا تھا؟ تلاوت کرنا. تلاوت کیسے پیدا کرے؟ اس کا جذبہ کیسے پیدا کرے؟ اللہ کے نبی کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا قرآن شریف کے حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملتی. اس طرح کی فضائل کو سامنے رکھنا چاہیے، اس طرح کی احادیث کا مطالعہ کرنا چاہیے. اجتماعیت میں ہوں گے مطالعہ ہوتا رہے گا، جذبہ بیدار رہے گا، تو اس فضائل کے معاملات کو سامنے رکھیں گے، ایک شوق پیدا ہوگا تلاوت کا. دوسرا کام یہ کیجیے اپنی تلاوت کسی کو چیک بھی کرا لیجیے. مسجد کے امام صاحب ہوں گے، قاضی صاحب ہوں گے، مؤذن صاحب ہوں گے، اہل علم ہوں گے محلے میں، بھائی ذرا سن لو میرا تھوڑا سا، میں صحیح پڑھ رہا ہوں غلط پڑھ رہا ہوں. اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم اتنا غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ حلال کو حرام کہہ جاتے ہیں، اسلام کو کفر کہہ جاتے ہیں، ثواب کے بجائے عذاب. مسئلے چھوٹی سی مثال دوں، ترجمہ کہاں سے کہاں چلا جائے. قرآن نے کہا سورہ توبہ کی آیت نمبر 11 میں فرمایا کہ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے. یہ ہے خوف، ٹھیک ہے، دو رکنے والا. کوئی کہتے یہدی قلبہُ، کراچی والا کہا، جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اللہ اس کے کتے کو ہدایت دے دیتا ہے. یہ ترجمہ ہوتا ہے، کس کو پتا؟ تو چیک کرا لیجئے بھائی میرا ترجمہ، میں جو تلاوت کر رہا ہوں صحیح کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہا. پھر اگر اللہ توفیق عطا فرمائے، مسجد میں نظام موجود ہے وہاں شرکت کیجئے، کوئی جماعت پہ جڑے ہوئے وہاں شرکت کیجئے، گھر میں کسی کی تلاوت اچھی ہے اس کو سنا کر اس کے ساتھ بیٹھ کر درستگی کی کوشش کیجئے. اور یہ تجوید کا، اس کو تجوید کہتے ہیں قرآن کو درستگی کے ساتھ پڑھنا، اور تلاوت کا شوق پیدا کرنے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ اچھے قاریوں کی تلاوت کو سننے کا اہتمام کیجئے. خاص طور پر جو عرب قرا ہیں ان کی تلاوت کو سننے کا اہتمام کریں گے تو شوق پیدا ہوگا. بچپن میں گانے سنتے تھے نا تو گنگناتے تھے، بہترین سے بہترین آواز سے گنگناتے تھے، خود بخود شوق پیدا ہو جاتا ہے. اچھے قاریوں کی تلاوت کو معمول کے مطابق باقاعدہ سننے کا اہتمام کیجئے تو انشاءاللہ تلاوت زبان پر آئے، شوق پیدا ہوگا. اور اللہ کے نبی نے بھی کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم زین القرآن بأصواتکم، اپنی آوازوں سے قرآن کو مزین کرو. یہ دوسری بات ہوگی تلاوت کے حوالے سے چند عملی باتیں. تیسرا کیا تھا؟ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا. علماء نے ترجمے کس کے لیے لکھے؟ علماء کے لیے لکھے. علماء تو عربی بھی سیکھیں گے، عالم دین تو عربی بھی سیکھے گا، کس کے لیے لکھے بھائی؟
امت کے لیے، عوام کے لیے. تفسیریں لکھی کس کے لیے لکھی؟ اردو زبان میں. اردو میں آپ کو جو زبان سرائی سمجھ میں آتی ہے، پنجابی سمجھ میں آتی ہے، کس لیے ہوئے گا؟ عوام میرے اور آپ کے پڑھنے کے لیے. صحیح، دور سے قرآن کی محفلیں ہیں کہ قرآن کی آڈیو کیسٹیں ہیں، تو ویڈیو کا زمانہ بھی، ویڈیو کیسٹیں، ڈی وی ڈیز، انٹرنیٹ، ہر جگہ قرآن موجود ہے کہ الحمدللہ. ہاں، اچھے اہل علم سے رابطہ رکھیں اور کوشش کریں تو صحیح لوگ بھی مل جائیں گے انشاءاللہ. انگلش میں کہتے ہیں ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے، نیت سچی ہوگی اللہ صحیح بات تک پہنچا دے گا انشاءاللہ تعالی. مانگے تو صحیح، اللہ تڑپ تو پیدا کرے. تو ترجمہ بھی ہے، پھر تفاصیل بھی ہیں، دروس قرآن کی محافل بھی ہیں، آڈیو ویڈیو کا سارا معاملہ بھی ہے، اس میں بھی دینی اجتماعیت میں جڑے ہوں گے، سارا نظام موجود ہوگا انشاءاللہ. چوتھی بات کیا تھی؟ قرآن پر عمل کرنا. عمل تب خود بخود آ جائے گا جب ایمان مضبوط ہو، اور ایمان مضبوط کرنے کے ذریعے خود قرآن ہے. اور ہاں، اچھے ماحول پر آئیں گے، جیسے کہ ایمان کی جو بات آئی تھی، تو اچھے ماحول میں آدمی تربیت سے گزرے گا، تعلیم کے مرحلے سے گزرے گا، سیکھے گا انشاءاللہ تعالی، تو خود بخود عمل کا جذبہ انشاءاللہ پیدا ہوگا. ساتھیوں کے ساتھ اٹھے گا بیٹھے گا تو ایک دوسرے کی اصلاح بھی ہوتی رہے گی، اور دینی اجتماعیت بھی ہوگا تو نظام کی جد و جہد بھی کر سکے گا، اکیلا اکیلا آدمی یہ جد و جہد نہیں کر سکتے. پانچویں بات کیا تھی؟ قرآن کی دعوت کو دوسروں تک پہنچانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری شریف کی روایت میں، بلغوا عنی بلو آیتن، ایک آیت بھی آتی ہو پہنچاؤ دوسروں. آپ میں سے، ہم میں سے کوئی بھی ہے جس کو ایک بات بھی نہ آتی ہو قرآن؟ کوئی ہے بھائی؟ سو سے زائد مرتبہ قرآن پہلے نماز قائم کرو، یہ سب کو پتا ہے؟ دعوت دینا شروع کر. ہر امتی اسلام میں شامل ہو، اللہ کے رسول یہ جانے صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک، اس میں بھی دینی اجتماعیت بھی ہوں گے، تو انشاءاللہ کیا ہوگا، کوئی بولنے والا ہوگا، سارے بولنے والے نہیں ہوتے، کوئی لوگوں کو جمع کرنے والا ہوگا، کوئی دریا بچھانے والا ہوگا، کوئی پمفلیٹ بانٹنے والا ہوگا، کوئی کتابیں تقسیم کرنے والا ہوگا، یہ سب ملیں گے تو دعوت کا کام ہوگا، سب کو اجر ملے گا انشاءاللہ. تو ایک جواب ان پانچ حقوق کے ادا کرنے کا، ایمان، تلاوت، سمجھنا، عمل کرنا اور کرانے کی کوشش کرنا، اور اس کو پھیلانے کی کوشش کرنا، ایک جواب کیا تھا؟ جماعت کی زندگی کے اندر آنے. باقی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، آخری چند منٹ آپ کے لے رہا ہوں. دو ہی رویے ہو سکتے ہیں، یا تو ان حقوق کو ہم ادا کریں اور سمجھیں گے ہمارے فرض ہیں، یا نہ کریں. اگر کرتے ہیں تو کامیابی ہے، ایک ایک حد کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملیں گی انشاءاللہ. ایک آیت کو سمجھ لیں، ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے، توجہ ادھر کیجیے بھائی، ایک ایک آیت کو سمجھ لیں، ایک آیت ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے، 100 رکعت نفل ادا کرنے سے زیادہ افضل ہے. قرآن پر عمل کرنا شروع کر دیں، اللہ کے نبی کہتے ہیں اجیرا ممن عمل بھی اجیرا، جس نے عمل کیا قرآن پر اس کا اجر محفوظ ہو گیا. اس قرآن کو دوسروں تک پہنچا دیں، اللہ کے نبی علی رضی اللہ عنہ کو کہتے ہیں کہ علی، جامع ترمذی کی روایت ہے، ایک شخص بھی تمہاری وجہ سے ہدایت پر آ جائے، 100 سرخ اونٹوں سے زیادہ ہی بہتر بات ہے. سرخ اونٹ اس زمانے میں پجیروں کے برابر ہوتا تھا، یوں سمجھ لیا کہ آج کل پریڈو چل رہی ہے اس کے برابر ہوگا، بڑی بڑی گاڑی کے برابر، 100 اونٹوں سے زیادہ بہتر. یہ اجر و ثواب بھی ہے. قرآن کہتا ہے سورہ یونس کی آیت نمبر 58 میں، ہوا خیر مما یجمعون، جو کچھ بھی دنیا میں لوگ جمع کر رہے ہیں، سب سے بہتر جو شے جمع کی جانے کے قابل ہے وہ اللہ کی کتاب قرآن. اللہ کے نبی کہتے ہیں بخاری شریف کی روایت میں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور قرآن سکھائے. یہ پہلا رویہ ہے بھائی، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر ہمارا سب نہیں ہے قرآن کو ماننے کا، قرآن کی تلاوت کا، قرآن کو سمجھنے کا، قرآن پر عمل کرانے اس کی جد و جہد کا، اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کا، اگر وقت نہیں ہمارے پاس، ٹائم نہیں ہمارے پاس، اہمیت اس کی کوئی نہیں، قرآن شکایت کرے گا ہمارے ساتھ. یہ تو پڑھ چکے ہیں نا آپ، سنیے اللہ کے رسول بھی شکایت کریں گے، اور خود اللہ غصے کے ساتھ کھڑے ہوگا قیامت میں. آخری دعا سے سنا رہا، توجہ سے سنیے، اگر ہمارے پاس وقت نہیں، کوئی اہمیت نہیں کاموں کے لیے، پانچ حقوق کے لیے، تو سورۃ فرقان کی آیت 30 سے ذکر آتا ہے، اللہ کے نبی شکایت کریں گے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے، اے میرے رب، میری اس قوم نے اس قرآن کو بیکار شے سمجھ کے ترک کر دیا. مہجور آدمی میں کہتے ہیں جس چیز کی اہمیت نہ ہو، آپ کی سائڈ میں رکھ دو اس کو، شکایت کون کریں گے؟ بولیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ہم تو امید رکھتے ہیں شفاعت ملے گی، جامع کوثر ملے گا، جنت ان کا ساتھ ملے گا، اللہ کرے کہ ایسا ہو،
लेकिन अगर वो शिकायत लेकर खड़े हो गए तो भाई अल्लाह के अज़ाब से बचा सकता है। कुरान की भी शिकायत सुन लिया, अल्लाह के रसूल की शिकायत सुन ली, अब अल्लाह का गुस्सा सुन ली। सूरह तौहा आयत नंबर 124, 125, 126 में जिक्र है, मन अअरद अन ज़िक्री, जिससे मेरे जिक्र से मुंह मोड़ लिया, इससे पहले वही का जिक्र है और आखिरी वही कौन सी है, कुरान की, जिससे मेरे जिक्र से मुंह मोड़ लिया उसकी जिंदगी को तंग कर लू, सुकून छीन लूंगा। ونحشره يوم القيامة أعمى رب اسے قیامت کے دن اندھا کھڑا کرے قال رب لما حشرتني أعمى وہ کہے گا اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں کھڑا کیا فقد كنت بصيرا میں خود دیکھتا تھا دنیا میں آنکھیں تھی میری قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى اللہ فرمائے اسی طرح میری آیات تیرے سامنے پیش ہوتی تھی میرا کلام تیرے سامنے پیش ہوتا تھا میری کتاب تیرے پاس موجود تھی تو نے اس کو بھلا دیا نظر انداز کر دیا وكذلك اليوم تنسى آج تجھے بھی اسی طرح فراموش کر دیا ہے اللہ کی کتاب کی شکایت اللہ کے رسول کی شکایت اللہ کا غصہ ان لوگوں کے خلاف جن کے پاس قرآن کی ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے وقت نہ ہو کیا یہ انجام پسند ہے پہلے ہی انجام اچھا ہے نا اس کے مطابق سوچئے اور آگے بڑھئے دینی اجتماعیت پہ جڑیے تاکہ ان حقوق کو ادا کرنے کا موقع مل سکے اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو دل و جان سے ایمان عطا فرمائے قرآن اس کی باقاعدہ درستگی کے ساتھ تلاوت کی توفیق عطا فرمائے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس پر عمل کرنے اور اس کے عطا کردہ احکامات کے نفاذ کی جد و جہد کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی دعوت کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ میں اجتماعیت میں جڑ کر اجتماعی طور پر عملی محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین جزاکم اللہ